अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान ईमान, पिछले एपिसोड में हमने रमज़ान शरीफ की तैयारी के हवाला से एक हदीस मुबारका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रमज़ान शरीफ की आमद पर दुआएं मांगना और कब मांगना, 2 माह कबल मांगना, यानी रजब अल मुरज्जब में हुजूर अलैहिस्सलाम रमजान शरीफ में पहुंचने की दुआएं मांगा करते थे। उसको सुना। रमजान शरीफ की आमद से पहले हमने 4 चीजों का तज़किरा पढ़ा कि ये 4 चीजों को अपनाना चाहिए, अपनी जिंदगियों में लाना चाहिए और इन पर आज से ही अमल करना चाहिए। तो ये पिछले एपिसोड में हमने बयान किया, कल हमने गुज़श्ता इसका जिक्र पढ़ा। तो मजीद आज हम 4 मजीद चीजों का जिक्र पढ़ लेते हैं, चूंकि इंशाअल्लाह अज़ीज़ 2 दिन बाद शरीफ की आमद है, तो क्यों ना पहले से हम तैयार हो जाए। तो 2 दिन भी हमारे लिए बहुत बड़े होते हैं अगर हम उनकी हकीकत से आशना हो और हम उनको जाने और पहली फुर्सत में ये काम कर लें तो इंशाअल्लाह तबारक तआला काफी हद तक, बहरहाल अगरचे हमें पहले करने चाहिए थे, लेकिन चलें देर आए दुरुस्त आए, अब भी अमल हो जाएगा तो इंशाअल्लाह काफी फायदा होगा, कुछ ना कुछ तो इंशाअल्लाह तबारक तआला फायदा होगा। तो अब ये कीजिए कि रमजान शरीफ से पहले पहले अभी से नियत कीजिए, और अभी से अगर आपके पास वसाइल हैं और आप कर सकते हैं, वसाइल हैं, कर सकते हैं और आप आसानी से इसको अपना सकते हैं, तो पहला काम ये कीजिए आज के इस एपिसोड में जो मैं बयान करने वाला हूं, रमजान शरीफ के 2 दिन रहते हैं, 2-3 दिन रहते हैं, पहले पहले रमजान शरीफ की जो हम जिसको कहते हैं ना मोटी मोटी चीजें जो होती हैं, जो मेन चीजें होती हैं, जो हमारी रोजमर्रा की होती हैं, जिनके बगैर कम से कम चारा नहीं होता, तो वो उनकी खरीदारी कर लें, उनकी खरीदारी आज अभी कर लें। हो सके तो, मैं ये मुमकिन हद तक कह रहा हूं, अगर हो सके कर सकते हैं तो ये आपके लिए फायदा है और इसमें इंशाअल्लाह अज़ीज आप देखेंगे कि इसमें बहुत ज्यादा फायदा होगा। रमजान शरीफ से पहले पहले खरीदारी कर लीजिए जो आप करना चाहते हैं, थोड़े बहुत जो कम से कम घर के जो मामला चलाने वाले सौदा सल्फ होता है, और अगर हो सके तो रमजान शरीफ में जो हम जूते कपड़े वगैरह कुछ थोड़े बहुत लेते हैं, अगर आपसे बन पड़ता है तो आप अभी से ले लें। क्यों? इसमें 2 फायदे होंगे। एक फायदा तो ये होगा कि रमजान शरीफ में आपको बार बार शहर का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। ये 2 दिन जो है रहते हैं, इनको गनीमत जानिए, इनमें ये काम कीजिए कि बार बार आपको रमजान शरीफ में शहरों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। और फिर अगर आप शहर जाते हैं तो रोजे में जाहिर है आपको बहुत डिस्टर्बिंग होगी और आपको उसमें मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। तो नंबर 1 ये फायदा आपको होगा कि रोजे की हालत में आपका बार बार शहर जाना, बार बार चीजों को खरीद कर लाना, इसमें आपके लिए मुशक्कत का बायस होगा, जिसमें यकीनन आपको थकावट भी होगी, रोजे पर भी फर्क पड़ेगा और जाहिर है उसमें फिर आप इबादत में भी जो कर रहे होते हैं रमजान शरीफ में, आम दिनों में हम उसमें सुस्ती और उसमें हो सकता है तबीयत पर भी असर पड़े, जिस्मानी लिहाज से भी उस पर असर पड़ सकता है। तो बहरहाल जो पहले पहले खरीदारी करें, नंबर 1 इसका फायदा ये होगा कि आपकी इबादत में, आपके रोजों में और आपके जिस्मानी लिहाज से आप काफी हद तक जो है वो थकावटों से बच जाएंगे और परेशानियों से बच जाएंगे। नंबर 2 इसका ये फायदा होगा कि हम जानते हैं हम जिस मुल्क में रह रहे हैं, अल्लाह इस मुल्क को शादो आबाद रखे और इसके हर शहरी देहाती की खैर फरमाए, लेकिन आप और मैं हम सब जानते हैं कि अफसोस से कहना पड़ता है कि रमजान शरीफ जो ही आता है तो अशिया के भाव ताव जो होते हैं वो बढ़ जाते हैं। जो चीज 100 रुपए की आम दिनों में मिल रही होती है, वही रमजान शरीफ में 150 से 200 तक पहुंच जाती है। तो लिहाजा उसमें आपका ये फायदा होगा कि आप उसमें अगर अभी से खरीदारी कर लेंगे तो फिर आपके जो पैसे होंगे, जो आपके जो बैंक बैलेंस होगा, उसमें काफी हद तक आपको रिलीफ मिल जाएगा और आप जो महंगी अशिया रमजान शरीफ में और बिलखुसूस आखिरी दिनों में खरीदने जा रहे होते हैं तो उसमें काफी हद तक आपको रिलीफ मिलेगा और आप मेरी इस बात से यकीनन मुत्तफिक होंगे। तो लिहाजा इस पर गौर कीजिएगा और इस पर अमल करने की कोशिश कीजिएगा अगर आपसे बन पड़े, और अगर आप ये कर सकते हैं तो ऐसा कीजिए। इसी तरह नंबर 2
اپنے کاموں میں تخفیف لانے کا کچھ ذہن بنائیں. جو آپ کام کر رہے ہیں عام دنوں میں، عام روٹین میں کام کر رہے ہیں، اور اگر ان میں کچھ تخفیف ہو سکتی ہے، ان میں کچھ آپ اپنے آپ کو ریلیکس دے سکتے ہیں کہ وہ کام تھوڑا سا اس وقت کر لیں یا اس وقت کر لیں یا اس طرح وغیرہ وغیرہ ایڈجسٹ کر لیں، تو اس میں آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کا روزہ آسانی سے گزرے گا. تو اپنے کاموں میں تخفیف لائیے. اور بالخصوص کر کے اس میں یہ بات ضرور ایڈ کرتا چلوں، جو لا یعنی کام ہے، بے معنی کام ہے، اور ایسے کام ہیں جن سے ہم کو واسطہ نہیں پڑتا. کچھ ایسی محافل ہوتی ہیں، کچھ ایسے اوقات ہوتے ہیں، چوراہے ہوتے ہیں، ڈیرے ہوتے ہیں، ہم ان پر بھی بیٹھنا یہ بھی ضروری کام سمجھتے ہیں. تو ان میں تھوڑا سا اپنے آپ کو پیچھے لے کے آئیے، اور اپنے دیگر کاموں میں بھی، اور ان جو آپ کی عادات ہیں ان میں تھوڑا سا اپنے آپ کو ریلیف دینے کی کوشش کیجیے، اور اپنے جسم کا، اپنی صحت کا خیال رکھیے، اور ان کاموں میں تھوڑی سی تخفیف لائیں تاکہ آپ کے لیے فائدہ مند ہو. نمبر 3، وقت کی پابندی کیجیے. وقت کی پابندی کے ساتھ تمام کام ایک وقت متعین کر لیں، اس پر اپنے کام کریں، چاہے رمضان شریف ہو چاہے غیر رمضان ہو. ہر حال میں وقت کی پابندی بہرحال ہمارے لیے بہت بہترین پلیٹ فارم ہے، اور ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہے. جو قومیں وقت کی پابندی کرتی ہیں وہ کبھی رسوا نہیں ہوتی. تو اپنے وقت کی پابندی کیجیے. اچھا، اسی طرح سے نمبر 4، مسجد میں زیادہ سے زیادہ وقت گزاریے. مسجد میں وقت گزارنے کی کوشش کیجیے. جو میں نے کہا نا کہ اپنے کاموں میں تخفیف لائیے، اور ہم یہ کام بھی اپنے آپ کا کام سمجھتے ہیں کہ دوستوں کے ساتھ بیٹھنا ضروری ہے، گپے لگانا، جو ہے گپ شپ لگانا، اور اس میں زیادہ تر فائدے کی باتیں نہیں ہوتی. اگر فائدے کی ہیں، دوست سے صلہ رحمی کی ہیں، عیادت کے حوالے سے ہیں، کسی بھی فلاحی اور دینی اور اصلاحی حوالہ سے اگر بیٹھک ہے تو وہ تو خوبصورت بات ہے. وگرنہ اگر عام حالات ہیں تو اس میں یہ ذرا سوچئے، تو وہ وقت اپنا مسجد میں گزاری. اس میں فائدہ یہ ہوگا کہ رمضان شریف میں آپ کو پھر مسجد میں زیادہ بیٹھنے کی عادت پڑے گی، اور پھر جب آپ آج سے اگر اس پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ ہو سکتا ہے کہ مسجد سے لگاؤ بڑھ جائے گا، اور آخری اشرا میں آپ اعتکاف بھی بیٹھ سکیں گے آسانی کے ساتھ. اور مسجد کے ساتھ تعلق جب جڑ جائے گا تو انشاءاللہ دنیا بھی بہتر ہوگی، جسم بھی بہتر ہوگا، اور آخرت تو انشاءاللہ جو مسجد میں بیٹھتا ہے اللہ کی رضا کے لیے، وہ تو وارے نہیں آ رہے. چلیں ایک اور ایڈ کر لیتے ہیں، پانچویں بات کر لیتے ہیں، جو ہم رمضان شریف سے پہلے آج سے ہی شروع کر دیں. تو وہ کیا ہے؟ سگریٹ، نسوار، اور اس میں تھوڑا سا کمی لائیں. یعنی سگریٹ ہو گئی، نسوار ہو گئی، پان وغیرہ ہو گیا. تو بہت سارے لوگ، یہ ایسا ہوتا ہے ان کی عادات میں ہوتا ہے، بہت سارے لوگوں کی عادات میں یہ چیزیں شامل ہوتی ہیں، اور گاؤں میں تو بہرحال تھوڑا سا اس میں ہوتا ہے، ٹھہراؤ ہوتا ہے، اور اس میں کمی ہوتی ہے. وگرنہ شہروں میں پان وغیرہ اور اس طرح کی چیزیں بہت زیادہ عام ہوتی ہیں، یہ ہم جانتے ہیں. تو پان، گٹکا، نسوار، سگریٹ وغیرہ، اس سے اپنے آپ کو، حقہ وغیرہ، اس سے اپنے آپ کو جتنا ہو سکے بچائیے. یہ 2-3 دن ہی اگر سے ہے، آج سے کوشش ابھی سے کر لیں کہ ان سے بچنا ہے اور کم کریں. اور ان میں فائدہ یہ ہوگا، ان میں پھر 2 فائدے ہوں گے. ایک تو آپ کی صحت کا فائدہ ہوگا کہ آپ کی صحت جو ہے وہ برقرار رہے گی. اس میں نقصان یہ میں اور آپ سب جانتے ہیں، سگریٹ سے بہرحال نقصان ہے، نسوار ہے، پان ہے، یا مطلب ہے کہ گٹکا ہے، یا اسی طرح سے نسوار وغیرہ ہے، جو بھی ہے ان سے نقصان ہے، صحت پر بہت نقصان پڑتا ہے. تو بہرحال اس پر عمل کیجیے اور سمجھیے کہ ان سے بچیے. دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے پیسے جو ہوتے ہیں وہ ضائع ہو رہے ہوتے ہیں. تو آج کل تو سگریٹ بھی بہت مہنگا ہو گیا ہے، تو ہم سب جانتے ہیں ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے. آپ اور میں اس معاشرے میں رہتے ہیں تو یہ چیزیں بہرحال انڈرسٹوڈ ہو رہی ہیں اور ہم جانتے ہیں. تو لہٰذا اس میں آپ کے پیسے کی بھی بچت ہوگی، آپ کا جو جسمانی لحاظ سے اس میں بھی انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آپ بیماریوں سے بچیں گے، صحت میں اچھائی اور بہتری ہوگی، اور روزہ رکھنے میں اس میں آپ کے لیے مشکلات کم ہوں گی کہ وہ پھر ٹھہراؤ آ جاتا ہے، ایک عادت میں چیزیں شامل ہو جاتی. تو یہ 5 چیزیں آج ہم نے ذکر کی، ڈسکس کی. امید کرتا ہوں یہ تمام کل اور آج والی اس ایپیسوڈ میں بیان کی جانے والی تمام چیزیں آپ کو اچھی لگی ہوں گی،
اور آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. یقیناً بہت سارے آپ کے سوالات بھی ہوں گے، تو اپنے سوالات کا اظہار ضرور کمنٹ میں کیجیے، اور ہماری حوصلہ افزائی بھی کیا کیجیے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو شیئر کیجیے، کمنٹ کیجیے، لائک کیجیے اور دوسرے لوگوں تک پہنچائیے. نئے آنے والے تمام معزز ویورز سے اور ناظرین سے گزارش ہے ہماری اس چینل کو سبسکرائب فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی خاطر، اور اس کو شیئر، لائک، کمنٹ کیجیے. انشاءاللہ العزیز آپ بھی ہمارے اس اسلامی، روحانی، اصلاحی اور فلاحی اس چینل میں آپ کا بھی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ نام آ جائے گا، اور آپ کو بھی اس کا اجر عظیم ملے گا. بلغوا انی ولو آیا کے تحت انشاءاللہ آپ بھی اجر عظیم پائیں گے. امید کرتا ہوں آپ کو آج کا ایپیسوڈ بھی اچھا لگا ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو اور نیکسٹ موضوع کے ساتھ.